صلي على محمد وآل محمد وجه فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وجه فرجهم. أذان المغرب والعشاء پانچ رمضان المبارك. اللهم صل على محمد وآل محمد جل جلاله. حرم امام علی علیہ السلام سے اذان مغرب اور عشاء رمضان المبارک. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حي على الفلاح، حي على الفلاح. حي على الفلاح. نیکی اور کامیابی کی طرف آ حي على خير العمل ولاية علي بن أبي طالب. حي على خير العمل. No.
خلیفته بلا فصل اللهم صل على محمد و آل محمد. اللہ کی قسم یہ اذان سننے کے بعد بھی اگر کوئی شیئر نہ کرے دوسرے مومن کو زیارت نہ کرائے تو میرے خیال سے بڑا افسوس کا مقام ہوگا. مولا علی علیہ السلام کی روزے پر مغرب اور عشاء کی اذان اتنی خوبصورت آج سے پہلے شاید ہی آپ نے سنی ہو. اتنا خوبصورت منظر رمضان المبارک اللہ اکبر اس ماہ میں اور اس مہینے میں آپ کو اتنی محنت کر کے یہ ویڈیو بنا کے دے رہا ہوں تاکہ اپنے گھروں میں سرور حاصل کریں. اللہ اکبر یہ مغرب اور عشاء کی اذان مولا علی علیہ السلام کے روزے پہ. میرا چینل ہے شاکر علی نشوی, ضرور سبسکرائب کریں اور یہ آپ کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ مولا اس اذان کے صدقے میں آپ کو نجف اشرف کی زیارت نصیب کرے. میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشوی نجف اشرف عراق سے. میرے لیے دعا کیجیے گا, یقیناً یہ مقام دعا ہے. آپ کی دلوں کو سرور پہنچانے آیا تھا اذان سننے کے بعد, ضرور یقین ہے مجھے کہ آپ کو سرور ملا ہوگا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ابھی میں روزہ افطار کر رہا ہوں اور آپ سب کے لیے دعا اور آپ سب کی عرید مولا تک پہنچا دی ہیں. دو رکعت نماز بھی پڑھوں گا زیارت کر کے. آج میں نے ارادہ کیا تھا کہ یہاں پر افطار کرنی ہے, مولا علی علیہ السلام کا مہمان بننا ہے. روزے میں میرے لیے سب سے بڑی سعادت ہوگی. بہت ہی کم شخص ہوتے ہیں جن کو یہ سعادت نصیب ہوتی ہے کہ وہ روزہ افطار جو ہیں امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کے روزے میں کریں. تو اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یقیناً میری اس ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کا دل نہیں چاہتا ہوگا کہ اس ویڈیو کو میں بند کروں, یہی دل چاہتا ہوگا کہ یہ ویڈیو شاکر بھائی کنٹینیو کرے اور ہم دیکھتے رہیں اس منظر کو. یقیناً آپ کی آنکھوں سے آنسوں بھی جاری ہوں گے کیونکہ میرے مولا کا وہ مقام ہے جہاں پر کروڑوں لوگ ہوا کرتے تھے, مگر ان حالات کی وجہ سے یہاں پر جو ہے انشاءاللہ بہت جلد آباد ہوگا. آپ کی جو ہے دعائیں مرادیں پوری ہوں دیں. آپ سب بھی انشاءاللہ ایک دن یہاں پر آئیں گے اور مجھے یاد کریں گے شاکر بھائی ہم یہاں پر آ گئے. میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ضرور شیئر کیجیے گا اور ضرور کم سے کم پانچ آدمی کو آپ کے پاس جو بھی رشتہ دار ان کو شیئر کیجیے گا, گروپ جو بھی ہیں اسلامک, تاکہ وہ سب کے دلوں کو سرور ملے. جس طرح آپ کو یہ سرور ملا ہے میں چاہتا ہوں یہ سرور سارے مومنین کو ملے. گنبد سے ایک مرتبہ پھر دوبارہ آپ کو زیارت کرا دیتا ہوں. اللہم صلی علی محمد. میری زبان میں کوئی لک لکا ہو تو معذرت, اذان چل رہی تھی جس کی وجہ سے میں نے بولنا مناسب نہیں سمجھا. بالکل قریب سے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کے دلوں کو سرور ملے. اللہ کی قسم یہ وہ مقام ہے جسے دیکھنے کے لیے لوگ ترستے ہیں اور جسے دیکھنا عبادت ہے. رسول خدا نے کہا کہ یا علی تمہیں دیکھنا عبادت, تیرا ذکر کرنا عبادت. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یا علی حیدر کرار میرے مولا, یا علی حیدر کرار. ایک مرتبہ پھر صحن کو بھی دیکھ لیں, زیارت کر لیں, اپنے دلوں کو سرور دیں. یقیناً آپ کی دلوں سے میرے لیے, آپ کی زبان سے میرے لیے بھی دعا نکلتی ہوگی جس طرح میں آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں کہ میرے مولا جتنی بھی دیکھنے والے ہیں رو رہے ہیں, ترس رہے ہیں اس مقام کو دیکھنے کے لیے. میرے مولا ان سب کو اپنے بچوں کے ساتھ یہ زیارت نصیب فرما. ہر روز ان کی عریضیں لے کے آتا ہوں, ان سب کے لیے دعائیں کرتا ہوں. یا علی ایک ان کی سب کے لیے دروازے کھول دے. دنیا سے جو بھی نجا بیماریاں ہیں جو بھی چل رہے ہیں ان کو جڑ سے ختم کر دیں میرے مولا, معجزہ کر دیں تاکہ یہ سارے مومنین آپ کے دروازے پہ مشتاق ہیں, تڑپ رہے ہیں آپ کے آنے کے لیے روزے پر. یا علی حیدر کرار میرے مولا میرے آقا, ہم سب کی دعاؤں کو مستجاب فرما. میری زبان میں کوئی لک لکا ہو یا کہتا ہو وہ معاف کیجیے گا, کچھ کوتاہیاں ہو جاتی ہیں ان کو نہ دیکھا کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا کہ میرے بچے میرے پاس آ جائیں. افنان اور اب الفضل. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مجھے ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا, میں آپ کو جواب بھی دوں گا. یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ میرا چینل شاکر علی نچوی. لوگوں کو ضرور کہیں, مومنین کو مومنات کو کہ سبسکرائب کریں تاکہ میں مزید جہاں پر بھی یہ مقامات کھلیں گے ہر ایک مقام پہ لے کے جاؤں گا, زیارت کراؤں گا, آپ کے عرید مولا تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ. جس میں مومنین نے نہیں دیکھا یقیناً وہ دیکھ کے مجھے بڑی دعائیں دیتے ہیں. میں کامنٹس پڑھتا ہوں, کہتے ہیں کہ آج سے پہلے میں نے ہم نے یہ زیارت کی نہیں تھی, شاکر بھائی آپ نے کروائی ہے. تو یہ اذان بھی شاید کسی نے نہ سنی ہو, اتنی خوبصورت. یہ میرے لیے صدقہ جاری ہے, میرے بچوں کے لیے, میرے نسل کے لیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج. السلام علیکم یا علی مدد, اللہ حافظ. سبحان اللہ تو کہیں اتنی خاموشی سے دیکھ رہے ہیں, سبحان اللہ نہیں کہنا ہے, ماشاء اللہ نہیں کہنا ہے,
यूँ खामोशी से देखते हैं वो अजीब लोग होते हैं, सुभान अल्लाह कहें ज़ुबान से।